अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। हमारे घर में बनाए गए इस आरसी स्टूडियो से आज भी ये बुलेटिन आपके लिए पेश किया जा रहा है। पहले आज की अहम खबरों का खुलासा। पाकिस्तान में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के शिकार मजीद 17 मरीज चल बसे हैं। जाँ बहक होने वालों की तादाद 209 हो गई है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान का कोरोना वायरस टेस्ट मनफी आया है। पाकिस्तान में कोरोना केसेस की तादाद 9,749 है और 2,156 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। अमेरिका में मरीजों की तादाद 8 लाख और हलाकतें 45,000 से ज़्यादा हो गई हैं। दुनिया भर में 25,50,000 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। अमवात 1,77,000 से ज़्यादा हो गई हैं। भारत में एक दिन में 53 हलाकतें हुई हैं। कुल तादाद 645 तक पहुंच गई है। मरीजों की तादाद 20,000 से बढ़ गई है। और अब खबरें तफसील के साथ। कोरोना वायरस से निपटने के सिलसिले में अमेरिका ने पाकिस्तान को उन मुल्कों की फहरिस्त में शामिल किया है जिन्हें वो तरजीही बुनियादों पर इमदाद फराहम करेगा। माहिरीन के मुताबिक अमेरिका पाकिस्तान को इमदाद के अलावा तरजीही बुनियादों पर तिजारती रसाई देकर कोरोना वायरस के बहरान के दौरान इक़्तिसादी नुकसान का इजाला कर सकता है और साथ ही उसकी तरक्की में भी अहम किरदार अदा कर सकता है। वाशिंगटन में कायम वुडरो विल्सन सेंटर के एशिया प्रोग्राम के मुआविन डायरेक्टर माइकल कुगलमैन ने कहा है कि दोतरफा तिजारत बढ़ाने के बहुत से मौक़े हैं। उनके बकौल क्योंकि अमेरिका इस वक्त कोरोना वायरस से पैदा होने वाले बड़े बहरान से नबर्द आज़मा है, वो माजी की तरह शायद दूसरे मुल्कों को बड़े पैमाने पर इमदाद फराहम न कर सके, लेकिन इस बहरान के खात्मे पर अमेरिका पाकिस्तान के साथ तिजारती और सरमायाकारी के शोबे में ताउन बढ़ाकर पाकिस्तान की बहुत मदद कर सकता है। गूगलमैन कहते हैं कि दोनों मुल्कों में सालाना तिजारत पहले ही तकरीबन 7 अरब डॉलर्स के करीब है और इसे बढ़ाने के बहुत इम्कानात मौजूद हैं। खित्ते में पाकिस्तान की अहमियत का जिक्र करते हुए गूगलमैन ने कहा कि पाकिस्तान का अफगान अमन के सिलसिले में मजीद अहम किरदार पाकिस्तान और अमेरिका के माबैन तिजारत में इजाफे के इम्कानात को बहुत बढ़ा देगा। अमेरिका के शहर मिनियापोलिस की इंतजामिया ने तारीख में पहली बार एक मकामी मस्जिद को इमारत के बाहर नस्ब लाउड स्पीकर्स पर अजान देने की इजाज़त देती है। शहरी इंतजामिया की जानिब से जारी करदा इजाज़तनामे के मुताबिक मिनियापोलिस के इलाके सीडर रिवर साइट में वाक़े दारुल हिजरा मस्जिद से रमज़ान के पूरे महीने 5 वक्त की अजान लाउड स्पीकर्स पर दी जाएगी। मिनियापोलिस के मेयर जैकब फ्रे ने कहा है कि इजाज़तनामे के तहत दारुल हिजरा मस्जिद से पूरा रमज़ान दिन में 5 वक्त मस्जिद के बाहर नस्ब 4 लाउड स्पीकर्स पर अजान दी जा सकेगी। मेयर फ्रे के बकौल ऐसे वक्त में जब समाजी फासले की हिदायत के पेश नज़र इबादत की अदायगी के दौरान भी एक दूसरे से फासला बरकरार रखना ज़रूरी है, शहरी इंतज़ामिया और कम्युनिटी रहनुमाओं के लिए ज़रूरी है कि वो ऐसे इक़दाम करें जिनसे लोगों में यगानगत और इत्तेहाद का एहसास बढ़े। पाकिस्तान की हुकूमत ने मुल्क में जुनूब में वाक़ई गवादर बंदरगाह के ज़रिए अफ़गानिस्तान के लिए अशियाए खुर्दोनोश और बाज़ दीगर तिजारती सामान दरामद करने की इजाज़त दे दी है। पाकिस्तान के मुशीर तिजारत रज़्ज़ाक़ दाऊद ने इस फैसले का ऐलान मंगल को अपने मुतादिद ट्वीट्स करते हुए कहा कि वज़ारत तिजारत ने इस्लामाबाद और काबुल के दरमियान सन 2010 में तय पाने वाले पाकिस्तान अफ़गानिस्तान ट्रांसिट माहिदे के तहत गवादर पोर्ट को अफ़गान तिजारत के लिए खोल दिया है। उधर पाक अफ़गान कारोबारी बिरादरी के नुमाइंदों ने पाकिस्तान की तरफ से अफ़गानिस्तान को गवादर बंदरगाह इस्तेमाल करने की इजाज़त देने के फैसले का खैर मकदम करते हुए कहा है कि इस इक़दाम से न सिर्फ पाक अफ़गान तिजारत को फ़रोग़ मिलेगा, बल्कि कोरोना वायरस की वबा फैलने के बाद अफ़गानिस्तान के लिए अशियाए खुर्दोनोश और दीगर ज़रूरी सामान की जल्द तरसील को यकीनी बनाने में मदद मिलेगी। वॉइस ऑफ अमेरिका की डीवा सर्विस की एक तज्जियाती रिपोर्ट में बताया गया है
کہ پاکستان کا ہزاروں دہشت گردوں کو واچ لسٹ سے بغیر کسی وضاحت کے اچانک خارج کرنا سوالات کو جنم دے رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ہزارہ دہشت گردوں کے نام ایسے وقت میں خارج کیے گئے ہیں جب عالمی نگراں مالیاتی ادارہ FATF پاکستان کی منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کی مالی امداد کی مسلسل نگرانی کر رہا ہے۔ FATF یہ سوالات اٹھا سکتا ہے اور یہ اقدام پاکستان کے لیے مثبت بھی ہو سکتا ہے اور منفی بھی۔ صحافیوں کے تحفظ کی تنظیم رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز کے پاکستان میں نمائندے اقبال خٹک نے کہا ہے کہ پاکستان میں نہ صرف صحافیوں کو کورونا وائرس کا خطرہ ہے، بلکہ جب وہ کورونا وائرس کی صحیح صورتحال کو سامنے لانے کی کوشش کرتے ہیں تو انہیں انٹیلیجنس اور سیکیورٹی ایجنسیوں کی طرف سے ہراساں بھی کیا جاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ DI خان میں 2 صحافیوں کو گرفتار کیا گیا تھا، ان کے موبائل فون پولیس نے ابھی تک واپس نہیں کیے ہیں۔ لاہور زو سفاری نے مبینہ طور پر بڑھتے ہوئے اخراجات کے باعث شیر اور شیرنیوں کو فروخت کیا ہے۔ لاہور زو سفاری انتظامیہ کے مطابق انہوں نے 14 شیروں اور شیرنیوں کو مرحلہ وار فروخت کیا ہے۔ لاہور زو سفاری زو کے ڈپٹی ڈائریکٹر سلیم الطاف نے وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ فروخت کیے گئے 14 شیروں اور شیرنیوں میں سے 12 ایسے تھے جو معمولی معذوری کا شکار تھے، جبکہ 2 شیر مکمل صحت مند تھے۔ انہوں نے کہا کہ لاہور زو سفاری میں شیروں کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی ہے، اسی وجہ سے ہم نے شیر فروخت کیے ہیں۔ سفاری پارک کی انتظامیہ کے ایک افسر نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر وائس آف امریکہ کو بتایا کہ لاک ڈاؤن کے باعث لاہور زو سفاری بند ہے۔ لوگ یہاں سیر و تفریح کے لیے نہیں آ رہے، جس کے باعث انتظامیہ کو ان شیروں کے اخراجات اٹھانے میں دشواری پیش آ رہی تھی، لہٰذا انہیں فروخت کر دیا گیا ہے۔ افغانستان کے شمالی سریپال صوبے میں عہدیداروں نے بتایا ہے کہ طالبان کے 2 علیحدہ حملوں میں افغان سیکیورٹی کے 11 اہلکار جاں بحق اور 17 دیگر زخمی ہو گئے ہیں۔ سریپال کے گورنر عبدالقادر آشنا نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ طالبان نے افغان فوج کے اڈے اور مقامی پولیس چوکیوں پر گزشتہ رات ایک ہی ساتھ 2 حملے کیے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سوزما قلعے کے ضلع پر پہلے حملے میں افغان نیشنل آرمی بٹالین کے 8 فوجی جاں بحق اور 9 زخمی ہوئے، اور سنگی چرگ ضلع میں مقامی پولیس چوکی پر دوسرے حملے میں 3 اہلکار ہلاک اور 8 زخمی ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ جوابی حملے میں طالبان بھی بڑی تعداد میں ہلاک ہوئے ہیں۔ اور افغان نیشنل سیکیورٹی کونسل نے بتایا ہے کہ طالبان قیدیوں کی رہائی کا عمل جاری رہے گا اور آئندہ دنوں میں 1500 طالبان قیدی رہا کیے جائیں گے۔ کونسل کے ترجمان جاوید فیصل نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ افغان حکومت نے بدھ تک 433 طالبان قیدی رہا کیے ہیں۔ اور افغانستان کی وزارت صحت نے 14 صوبوں میں کووڈ-19 کے 51 نئے کیسز کی اطلاع دی ہے، اور اس کے ساتھ ہی افغانستان میں کورونا وائرس مریضوں کی کل تعداد 1176 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر وحید اللہ ماہر نے ایک نیوز کانفرنس میں بتایا کہ اب تک 40 اموات ہو چکی ہیں، جبکہ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 166 ہے۔ اور بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں گزشتہ چند دنوں کے دوران صحافیوں کے خلاف مقدمات کے اندراج پر بھارتی حکومت پر تنقید کا سلسلہ جاری ہے۔ صحافیوں کے خلاف مقدمات پر کشمیر کی صحافتی تنظیمیں سراپا احتجاج ہیں، جبکہ عالمی صحافتی تنظیموں نے بھی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ بھارتی کشمیر کے صحافیوں کا کہنا ہے کہ جموں و کشمیر میں 1989 سے شروع ہونے والی مسلح شورش کے بعد میڈیا پر قدغنوں کا سلسلہ شروع ہوا، لیکن 5 اگست 2019 کو کشمیر کی نیم خود مختار حیثیت ختم کرنے کے فیصلے کے بعد جموں و کشمیر کے صحافیوں کو شدید دباؤ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ وادی کے حالات منظر عام پر لانے کی پاداش میں گزشتہ دنوں خاتون فوٹو جرنلسٹ مسرت زہرا کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا۔ ضلع شوپیان میں مشتبہ عسکریت پسندوں اور سیکیورٹی فورسز کی جھڑپ کی رپورٹنگ کو حقائق کے برعکس قرار دیتے ہوئے سری نگر کے صحافی پیرزادہ عاشق کے خلاف مقدمہ درج ہے۔
ایک اور صحافی گوہر گیلانی کے خلاف بھی سوشل میڈیا پر ریاست مخالف سرگرمیوں کے الزام میں ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ بھارتی کشمیر کے صحافیوں کا کہنا ہے کہ وہ حکومتی اقدامات سے خوفزدہ نہیں ہیں، لیکن انہیں پیشہ ورانہ ذمہ داریوں کی انجام دہی میں کئی مشکلات کا سامنا ہے۔ بھارت میں فیلڈ میں کام کرنے والے صحافی بھی اب کرونا وائرس کا شکار ہونے لگے ہیں۔ ممبئی کے 53 اور چنئی کے 25 صحافیوں کا کرونا ٹیسٹ مثبت آیا ہے۔ دونوں مقامات کے متاثرہ صحافیوں کی اکثریت نیوز چینلز سے تعلق رکھتی ہے۔ ممبئی میونسپل کارپوریشن کی جانب سے 167 صحافیوں کا کرونا وائرس ٹیسٹ کیا گیا تھا۔ امریکہ میں بیماریوں کے کنٹرول اور روک تھام کے ادارے کے ڈائریکٹر رابرٹ ریڈ فیلڈ نے خبردار کیا ہے کہ اس سال عام فلو کے سیزن میں کرونا وائرس کے دوبارہ پھیلنے کا خدشہ ہے اور اس وقت اس سے نمٹنا زیادہ مشکل ہوگا۔ امریکہ اور چین کرونا وائرس کی ویکسین کی تیاری کے سلسلے میں جانچ کر رہے ہیں۔ دونوں ملکوں کے ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ ویکسین اگلے سال کے آغاز پر ہی دستیاب ہو سکے گی۔ اور امریکی حکومت کی معاونت سے ہونے والے ایک مطالعے میں انکشاف ہوا ہے کہ کرونا وائرس کے علاج کے لیے ملیریا کی ادویات کا استعمال بے اثر بلکہ اموات میں اضافے کا باعث بھی بن رہا ہے۔ گو کہ اس اسٹڈی کا دائرہ کار محدود ہے، لیکن اس میں کہا گیا ہے کہ جن مریضوں کو ملیریا کی ادویات دی گئی ہیں ان کی شرح اموات علاج کے دیگر طریقوں کے مقابلے میں زیادہ تھی۔ خیال رہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ملیریا کی ادویات سے علاج کو سود مند قرار دیا تھا، جس کے بعد دنیا بھر میں ہائیڈروکسی کلوروکوین نامی دوا کے استعمال میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ مذکورہ جائزے میں امریکہ میں کرونا وائرس کا شکار ہونے والے 368 سابق فوجی اہلکاروں کے میڈیکل ریکارڈ کو بنیاد بنایا گیا ہے، جو 11 اپریل تک ہسپتالوں میں زیر علاج رہ کر صحت یاب ہوئے یا ہلاک ہو گئے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نقل مکانی کر کے امریکہ میں مستقل سکونت اختیار کرنے کے خواہش مند افراد کی آمد پر 60 روز کی پابندی عائد کر دی ہے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ امیگریشن پر عائد کردہ نئی پابندی کا اطلاق صرف ان افراد پر ہوگا جو امریکہ میں مستقل سکونت اختیار کرنے کے لیے گرین کارڈ حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس اقدام کا مقصد کرونا وائرس کی وجہ سے بے روزگار ہونے والے امریکیوں کو دوبارہ ملازمت حاصل کرنے کے سلسلے میں تحفظ فراہم کرنا ہے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ اس پابندی کو وہ ایک انتظامی حکم نامے کے ذریعے نافذ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جس پر وہ امکانی طور پر بدھ کے روز دستخط کر دیں گے۔ امریکہ کے ایوان نمائندگان کی ایک کمیٹی آج بدھ کے روز ایک ایسی قرارداد پر بحث کر رہی ہے جس میں تجویز دی گئی ہے کہ قانون سازوں کو اجازت دی جائے کہ وہ اپنا ووٹ دینے کے لیے کسی دوسرے رکن کو نامزد کر سکیں اور کمیٹیوں کو اجازت دی جائے کہ وہ آن لائن میٹنگز کر سکیں۔ اس قرارداد کا مقصد کرونا وائرس جیسی وبا کی صورت میں ایوان کے معاملات میں لچک پیدا کرنا ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے بڑے اجتماع اور میٹنگز سے باز رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ مختلف کمیٹیوں کی میٹنگز کے لیے ایوان اور سینٹ کے ارکان باہر رہتے ہوئے شریک ہو سکیں گے اور قانون ساز ووٹ دے سکیں گے۔ ایران کے پاسداران انقلاب نے بدھ کے روز بتایا ہے کہ اس نے ملک کے پہلے فوجی سیٹلائٹ کو کامیابی سے مدار میں اتار دیا ہے۔ اس لانچ کے بارے میں آزادانہ طور پر تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ اس سے پہلے ایران کو اس سلسلے میں کئی بار ناکامی کا سامنا رہا ہے۔ پاسداران کا کہنا ہے کہ انہوں نے ملک کے وسطی صحرا سے نور سیٹلائٹ کو 2 مرحلوں میں لانچ کیا ہے۔ امریکہ نے ایران کے سیٹلائٹ پروگرام پر اعتراض کرتے ہوئے الزام لگایا ہے کہ اسے بیلسٹک میزائل کی تیاری میں استعمال کیا جا رہا ہے، جو کسی وقت جوہری بم لے جانے کی صلاحیت حاصل کر لے گا۔ ایران نے ان اعتراضات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کا جوہری پروگرام غیر فوجی مقاصد کے لیے ہے۔ اسپین کے وزیر اعظم پیڈرو سینچیز نے اندیا دیا ہے کہ وہ ملک میں لاک ڈاؤن کی پابندیاں مئی کے تیسرے ہفتے میں اٹھانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ بدھ کے روز پارلیمان میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے لاک ڈاؤن کی پابندیوں میں 9 مئی تک توسیع کی منظوری کی درخواست کرتے ہوئے کہا کہ جب یہ پابندیاں اٹھانے کا فیصلہ کیا جائے گا
तो उन्हें मरहलावार तरीके से उठाया जाएगा। स्पेन उन मुल्कों में शामिल है जो कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर हुए हैं। स्पेन में कोरोना वायरस के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 2,08,000 है और इस वायरस से कम 21,700 हलाकतें हो चुकी हैं। उधर अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी ने मशरक़ी लबनान में मौजूद फ़लस्तीनी पनाहगज़ीनों के कैंप में कोरोना वायरस के पहले मरीज़ की तस्दीक की है। एजेंसी का कहना है कि ये मरीज़ शाम से आने वाली एक फ़लस्तीनी औरत है जिसे बैरूत के एक हस्पताल में दाखिल कर दिया गया है। एजेंसी का कहना है कि वो डॉक्टरों की एक ख़ुसूसी टीम को कैंप में भिजवा रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पनाहगज़ीनों के टेस्ट किए जा सकें। शिमाली कोरिया के सरबराह किम जोंग उन की सेहत और उनके जाए क़याम से मुताल्लिक़ मकामी मीडिया ने खामोशी इख्तियार कर ली है। ये खामोशी ऐसे मौक़े पर इख्तियार की गई है जब इंटरनेशनल मीडिया में किम जोंग उन की सेहत से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ क़यास आराइयाँ की जा रही हैं। बाज़ ज़राए इब्लाग़ ने यहाँ तक दावा किया था कि दिल के ऑपरेशन के बाद किम जोंग उन की हालत तशवीशनाक है। बुध को शिमाली कोरियन मीडिया में मामूल की कारोबारी खबरें किम जोंग उन की कामयाबियाँ नशर की जाती रहीं, जबकि अखबारात ने भी मईशत और दीगर उमूर से मुताल्लिक़ किम जोंग उन के फरमान जारी किए। इससे कबल अमरीकी नशरियाती इदारे CNN ने अमरीकी हुक्काम का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया था कि खुफिया इत्तलात हैं कि दिल के ऑपरेशन के बाद किम जोंग उन की हालत तशवीशनाक हद तक ख़राब है। ताहम वाइट हाउस का कहना है कि वो इस मामले को देख रहे हैं। शिमाली कोरिया के हुक्काम ने CNN की खबरों की सख्ती से तरदीद की थी। प्योंगयांग के इत्तेहादी मुल्क चीन ने भी इन खबरों को मुस्तरद किया था। और मशरिक़ वस्ता के मुल्क यमन में अब तक कोरोना वायरस का एक केस सामने आया है, लेकिन इस जंग ज़दा मुल्क के कमज़ोर तिब्बी निज़ाम को देखते हुए ये अंदेशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि अगर यहाँ इस वबा ने ज़ोर पकड़ा तो ख़तरनाक सूरत हाल पैदा हो जाएगी। 5 साल खान जंगी ने इस मुल्क के बुनियादी ढांचे को तबाह बर्बाद कर दिया है। इस वक्त यमन की 80% आबादी को इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद की ज़रूरत है। अमरीकी महकमा खारजा के एक सीनियर एहलकार ने अपना नाम जाहिर न करने की शर्त पर बताया है कि हम यमन में कोरोना वायरस के सिलसिले में इंसदादी इक़दामात के लिए फ़ंड की फराहमी के लिए रास्ता तलाश कर रहे हैं। उम्मीद है कि इसके लिए हमें मुतबादिल ज़राए मिल जाएंगे। एहलकार ने यह नहीं बताया कि अमरीका यमन को कितनी फंडिंग देगा, ताहम उन्होंने कहा कि हम बाएतमाद सेहत के इदारों की तलाश में हैं जिनके ज़रिए ये इमदाद यमन तक पहुँचाई जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि आलमी इदारे सेहत को फ़िलहाल हम इस्तेमाल नहीं करना चाहते। याद रहे कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पिछले हफ्ते आलमी इदारे सेहत के लिए अमरीकी इमदाद रोक दी थी और इस इदारे की कारकर्दगी पर सख्त तनकीद की थी। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। हमारी वेबसाइट पर हमारा ये बुलेटिन नश्र किया जाता है, पेश किया जाता है और पोस्ट कर दिया जाता है। इसके अलावा यूट्यूब पर भी आप इस बुलेटिन को देख सकते हैं। खालिद हमीद को अब इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।